محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى وصدق رسول النبي الكريم
وصدق مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور صلوات پڑھیں حضرات. چار میں سے مولا عباس کی. ایک اور صلوات پڑھیں حضرات. متفق ہے ساری دنیا آج بھی اس بات پر, متفق ہے ساری دنیا آج بھی اس بات پر, کل صفات مرتضیٰ کا آئینہ عباس ہے, کل صفات مرتضیٰ کا آئینہ عباس ہے. ان کو دنیا وفا میں میں نے پایا لا شریک, ان کو دنیا وفا میں میں نے پایا لا شریک, کھل کے کہتا ہوں وفاؤں کا خدا عباس ہے, کھل کے کہتا ہوں وفاؤں کا خدا عباس ہے, کھل کے کہتا ہوں وفاؤں کا خدا عباس ہے. ایک اور سب بات پڑھیں ذرا. چار مصرع کے کلام نو سن. خیبر میں یہی تو لب مرسل کی تھی زینت, خیبر میں یہی تو لب مرسل کی تھی زینت, سب جانتے ہیں راز خفی کوئی نہیں ہے, سب جانتے ہیں راز خفی کوئی نہیں ہے, ہے ساری دعاؤں پا عقیدہ میرا لیکن, ہے ساری دعاؤں پا عقیدہ میرا لیکن, تجھ جیسی دعا ناد علی کوئی نہیں ہے, تجھ جیسی دعا, ہے ساری دعاؤں پا عقیدہ میرا لیکن, تجھ جیسی دعا ناد علی کوئی نہیں ہے, تجھ جیسی دعا ناد علی کوئی